बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, सबसे पहले तो ईद मुबारक। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुशियाँ नसीब फरमाए, सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए और पाकिस्तान पर भी अपना फजल व करम अल्लाह ताला जारी व सारी रखे, आमीन। बावल नगर में एक वाक़या हुआ जो कि आजकल सोशल मीडिया की ज़ीनत है और इसको हमारे तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया विंग या यूथिया ब्रिगेड ज़्यादा उछाल रहा है। कहानी का एक रुख पेश किया जा रहा है और फ़रीक़े सानी का मौक़िफ़ नहीं लिया जा रहा। सबसे पहले तो ये है कि ये वाक़या नहीं होना चाहिए था। अफ़सोसनाक वाक़या है। दो इदारे आपस में लड़े, ताहम इसकी तहकीकात जारी हैं। FIR भी हो गई और मुतलका थाने का जो SHO था रिजवान, उस समेत बहुत से जो मुलव्वस लोग थे वो मुअत्तल भी हुए, कार्रवाई हुई। दूसरी तरफ से फ़ौज की जानिब से भी इंक्वायरी जारी है कि अगर उनकी तरफ से कोई ज़्यादती हुई है तो फिर जो भी ज़िम्मेदार होगा वो कानून के कटहरे में लाया जाएगा। वाक़या सारा सोशल मीडिया पे आप लोगों की नज़र में आ चुका। उसकी तफसीलात में जाए बगैर सिर्फ़ इतना अर्ज़ करूँगा कि बावल नगर की एक मकामी बस्ती थी, मदरसा बस्ती उसका नाम लिया जा रहा है। तो वहाँ से एक शख्स से पिस्तौल बरामद होता है। वो उसको पुलिस पकड़ लेती है, इलाके की पुलिस, और उसके कहने के ऊपर फिर जिस घर में छापा मारा जाता है उसका जो एक शख्स है, मुबैना तौर पर जो आफ्ताब उसका नाम बताया जाता है, उसके दो भाई जो हैं वो फ़ौज में होते हैं, SSG कमांडो होते हैं। पुलिस वहाँ पे हल्ला बोलती है और वहाँ पे जो ख़वातीन हैं उन पर तशद्दुद किया जाता है पुलिस की जानिब से। और वहाँ पे ये जो दो भाई हैं जो फ़ौज में थे उनके साथ भी बदतमीज़ी की जाती है और उन्हें भी जो है वो टार्चर किया जाता है। उसकी फ़ैमिली के लोग जो है वो भाग भूग के किसी तरीके से वो फ़ौजी जो छावनी है वहाँ पे इलाके की मकामी, वहाँ पहुँचते हैं, आला हुकाम को आगाह करते हैं और उसके बाद फिर फ़ौज आती है, वो उस थाने में जाते हैं और उसके बाद कई वीडियोज़ आपके सामने आ चुकी। वहाँ पे वो कह रहे हैं जी पुलिस ने मारा, पुलिस वाले कहते हैं जी फ़ौज ने मारा। तो वो काफ़ी गुड-मुड से मामलात हो गए। ताहम सुलह सफ़ाई हो गई और पाक फ़ौज ज़िंदाबाद के नारे भी लग गए, पंजाब पुलिस ज़िंदाबाद के भी नारे लग गए। ठीक है जी। लेकिन जो सबसे अफ़सोसनाक बात है वो पंजाब पुलिस की जानिब से जो ज़्यादती की गई कि चादर और चारदीवारी का जो तकद्दुस है वो पामाल किया गया, बगैर वारंट रेड किया गया, ख़वातीन को ज़ुदोकूब किया गया। तो ज़ाहिर है भाई उनके घर में थे, फिर फ़ौज में थे, तो उन्होंने भी फिर जो उनके अपने घर वालों के साथ ही होता हुआ देखा तो फिर उन्होंने उनकी दुर्गत बनाई, उन्होंने उनकी बना दी। ये चीज़ें चल रही हैं, ठीक है जी। लेकिन ये पंजाब पुलिस का जो एक रवैया है, जो रवायत है, और इस दूर दराज के इलाकों में तो पंजाब पुलिस आज भी बादशाह है। SHO इलाके का बादशाह होता है। वो जिसको चाहे, जिसको जो जो चाहे वो उठा लेता है। वो जनाब उसके बाद वो जो भी उनके खत्ते चढ़ जाता है वो फिर बचता नहीं है। तो इस मामले में यही हुआ, उन्होंने देखा कि ये इस पे फ़ौजी जवान हैं, घर में ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, बच्चियाँ हैं, बस उन्होंने जनाब अपना वो चढ़ाई कर दी और वो उसको शख्स को भी ले गए और टार्चर किया। बाद अज़ां जो कुछ हुआ मुख्तलिफ वीडियोज़ हैं इस हवाले से सोशल मीडिया पे आ रही हैं। बात ये है कि अच्छा तो नहीं हुआ। देखिए फ़ौज भी, पाक फ़ौज भी हमारा इदारा है, डिसिप्लिन्ड इदारा है, और पुलिस भी हमारा ही इदारा है, पाकिस्तान का इदारा है। लेकिन जो कायदो ज़वाबित, जो कंट्रोल, ये आइन और कानून से मावरा कोई नहीं। बेशक उसको आप अपनी जूते की नोक समझें, बाज़ लोग समझते हैं, लेकिन मावरा तो कोई नहीं। जब फिर हकीकत सामने आती है तो हक़ाइक़ जब सामने इब्तदाई इंक्वायरी के बाद आ गए, पुलिस की ज़्यादती भी साबित हो गई, तो वो तो फिर उसके बाद फिर वो मुतल्लिक़ा SHO के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की गई और अहलकारों के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की गई। और अगर फ़ौज में इसकी कोई ज़िम्मेदारी हुई तो फ़ौज को भी इसमें जो है वो मुर्द इल्ज़ाम जो है वो ठहराया जाता है। तो फ़ौज को तो आपको पता है कि फ़ौज का तो मामला बड़ा सख्त है, वो तो पुलिस से ज़्यादा सख्त एक्शन लेंगे।
کورٹ مارشل بھی ہو سکتا ہے، لوگوں کو سزائیں بھی ہو سکتی ہیں جنہوں نے وہ ٹریس پاس کیا. دیکھیں، اور اس کے بعد پھر طوفان بدتمیزی مچا سوشل میڈیا کے اوپر. اور سوشل میڈیا کون سا؟ تحریک انصاف کا حمایتی یافتہ. بلکہ میں تو حیران ہوں، جو تحریک انصاف کا آفیشیل میڈیا ونگ ہے اس کی جانب سے ایک بیان جاری ہوتا ہے اور وہ پاک فوج کو ایک گروہ کا نام دیتے ہیں. آپ یہ اندازہ کریں کہ ایک گروہ جو اس ملک کے اوپر مسلط ہے، جو جناب کسی کی سنتا نہیں ہے، جو خود کو قانون اور آئین سے ماورا سمجھتا ہے، اس قسم کا بیان جاری کیا گیا. یعنی کہ فوج کے خلاف ان لوگوں کے اندر آج بھی نفرت، تفریق، سازشیں وہ اسی طرح موجود ہیں جس طرح پہلے موجود تھی. تو یہ عجیب و غریب معاملہ ہے کہ آپ اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ بغیر حقیقت جانے یہ لوگ جس طرح سچ کو جھوٹ بناتے ہیں، بلکہ جھوٹ میں دبا دیتے ہیں اور جھوٹ کو سچ کرتے ہیں، یہ وہ لوگ کر رہے ہیں، ابھی تک کر رہے ہیں. پاک فوج کی جانب سے اس کا آفیشیل ورژن ابھی سامنے نہیں آیا. فوج پاکستان کے ترجمان نے اس کے اوپر کوئی کومنٹ نہیں کیا. پنجاب پولیس نے کیا، انہوں نے کہا یہ غلط فہمی کی وجہ سے ہوا اور جن لوگوں نے یہ کیا ان کو ہم نے سزائیں دے دی ہیں، صلح صفائی ہو گئی ہے اور وہ بیان آ گیا، آئی جی پنجاب کی جانب سے بھی آ گیا. لیکن جو علاقے کے مقامی، یہ ہمارے ہاں ایک روایت پر پولیس کا قبلہ درست کرنے کی ضرورت ہے. کتنے ہی لوگ ہیں وہ پولیس کو اس کے لیے ضروری ہے کہ پولیس کو سیاسی جو اثر و رسوخ ہے اس سے آزاد کیا جائے. اور جو پھر کیونکہ حقیقت یہ ہے، سندھ ہو، پنجاب ہو، خیبر پختونخوا ہو، بلوچستان ہو، ایس ایچ او جو ہے وہ ایم پی ایم این اے کی مرضی کا لگتا ہے، میرٹ پہ نہیں لگتا. تو جب اس کی مرضی کا لگے گا تو ظاہر ہے وہ جو بھی حکومت وقت ہوگی وہ اس کی بات سنے گا، کسی اور کی بات وہ نہیں سنے گا. لیکن اور پھر بعض موقع پہ تو پولیس یہ اپنا حق سمجھتی ہے کہ یہ جناب ہم نے یہ کرنا ہے. پھر اس میں وہ نہ خواتین دیکھتے ہیں نہ بچے دیکھتے ہیں. کتنے ہی ویڈیوز جو ہیں وہ وائرل ہیں. پھر بھی بات وہاں پہ آتی ہے تو اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے ہی اداروں کو بدنام کریں، ان کے اوپر چڑھائی کر دیں. ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور کیونکہ یہ دیکھیں، فوج تو پہلے ہی انڈر اٹیک ہے ان لوگوں کے، یہ سوشل میڈیا ونگ کے، وہ تو پہلے ہی انڈر اٹیک ہے. تو وہ تو ہر چیز کا ذمہ دار، ان کو موقع ملتا ہے وہ چھوٹی سی چنگاڑی ہوتی ہے اس کو شعلہ بنا دیتے ہیں، آگ لگا دیتے ہیں. لگائی ہوئی ہے انہوں نے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور اس کے لیے ہمارے ادارے ذمہ دار ہیں جو اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، نہیں کنٹرول کر رہے. یہ پی ٹی اے ہے، یہ ایف آئی اے ہے، وزارت داخلہ ہے کہ لوگوں کے اوپر بین کرے. کہاں سے یہ لوگ سوشل میڈیا کے اوپر جا کر، اور اگر فوج کے اندر آپ تفریق اور تقسیم کی مسلسل یہ کوشش کر رہے ہیں جس میں ان کو ناکامی اب تک ہوئی ہے، تو آپ اس کا مطلب ہے اس ملک کو کمزور کر رہے ہیں. اور ملک کے دفاع کو کمزور کرنا ملک کی سلامتی کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف ہے. یہ اس طرح کے واقعات سے ذاتی اور سیاسی جو مقاصد ہیں وہ حاصل کیے جا رہے ہیں اور کچھ نہیں ہے. اور ان ذاتی اور سیاسی مقاصد سے آپ ملک کا نقصان کریں گے. ٹھیک ہے، وہ تو آپ کا جو لیڈر ہے، بانی چیئرمین، وہ تو بیٹھا ہوا ادھر اڈیالہ جیل میں، جو کہتا تھا ادھر دن بڑے لوگ آئیں گے، 1 لاکھ کا مجمع اکٹھا ہوگا اڈیالہ جیل کے باہر، جناب بڑی جناب ادھر لوگوں کا جم غفیر ہوگا. وہ نہ جم تھا نہ غفیر تھا، 2 درجن سے زیادہ لوگ بھی نہیں آئے. تو وہ لوگ اب باہر نہیں نکلتے. اس طرح کسی کو کوئی شوق نہیں ہے کہ وہ دوبارہ گرفتار ہو اور وہ چلا جائے جیل کی سلاخوں کے پیچھے. تو یہ جو بانی چیئرمین ہے پی ٹی آئی کا، اس کو چاہیے کہ تبرت اپنے لوگوں سے بولے کہ یہ منع کرے ان چیزوں کے اوپر. ایک طرف کہتا ہے جی فوج میری ہے، میں فوج کی مضبوطی چاہتا ہوں، دوسری طرف اسی فوج کے خلاف جو ہے وہ ناپروپگنڈا، گھٹیا مہم سوشل میڈیا کے اوپر بے بنیاد الزامات. واقعہ ہوا، بے شک ہوا، افسوسناک واقعہ تھا. خواتین کے اوپر تشدد کرنا اور لوگوں کو مارنا، یہ انتہائی قابل افسوس ہے، قابل بلکہ مذمت ہے. لیکن جو ذمہ دار ہے، جامع تحقیقات ہوں، سچ پورا سامنے آئے، کسی کو بچایا نہ جائے. ہر چیز آپ لوگوں کے پاس موجود ہے. جو بھی اس میں اصل ذمہ دار ہے کہ کب یہ شروع ہوا، کیسے شروع ہوا، کس کی ذمہ داری تھی،
اور کس نے قانون کو ہاتھ میں لیا، یہ سارے کا سارا سچ سامنے آئے، تاکہ پھر کسی کو ضرورت نہ ہو کہ وہ قانون کو توڑ سکے، اور سب کے لیے قانون اگر برابر ہے تو پھر برابری کی بنیاد کے اوپر ہی سب کو جو ہے وہ ڈیل کیا جائے پاکستان کے اندر۔